آج ہر ایک انسان یہی چاہتا ہے کہ ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت عطا ہو، جس سے اس کے یہی الفاظ ہیں، ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت، پیارے آقا کی ذات کی محبت ہمیں ملے، لیکن ہمیں ملے کیسے؟ نبی پاک سرکار فرماتے ہیں جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل کے اوپر ایک عالم کا داغ لگ جاتا ہے، حتیٰ کہ گناہ کر کر کے انسان کا پورا دل کالا سیاہ ہو جاتا ہے۔ ابھی جس بندے کا دل کالا ہو اسے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کیسے عطا ہوگی؟ اور آپ فرماتے ہیں ہر چیز کو صاف کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی اس کا آلہ ہے، کوئی نہ کوئی اس کا ذار ہے۔ اپنا دلوں کو صاف کرنے کے لیے کیا؟ دلوں کو صاف کرنے کے لیے اللہ کا ذکر ہے۔ جب ہم اللہ کا ذکر کریں گے، سانسوں کے ساتھ اپنے ادب کو یاد کریں گے، اللہ کو پکاریں گے، جیسے جیسے ہم ذکر کرتے جائیں گے ہمارے دلوں کے اوپر جو کالت ہے وہ دور ہوتی جائے گی۔ جب ہمارے دل کے اوپر جو کالت ہے وہ کمپلیٹ دور ہو جائے گی، پھر میرے بھائیوں کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا جنہیں ہم ڈھونڈتے تھے آسمانوں میں، جنہیں ہم ڈھونڈتے تھے آسمانوں میں، وہ نکلے ہمارے دل کے میدانوں میں۔ پھر یہ ہوگا، پھر ہمیں اپنے اللہ کی محبت عطا ہوگی، پیارے آقا کی محبت عطا ہوگی۔ لیکن یہ سب تب ہوگا جب ہمارا دل صاف ہوگا، جب ہمارا دل روشن ہوگا۔